बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप बखैर व आफ़ियत होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान के जय्यद आलिम दीन मुफ्ती आज़म पाकिस्तान हज़रत मौलाना मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब के बारे में। हज़रत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब का इंतकाल हो चुका है। जुमे की रात में हज़रत का इंतकाल हुआ था और हज़रत के इंतकाल पर एक चीज़ पर बहुत ज़्यादा चर्चा हो रही है, अवाम नास भी कर रही है इस बात पर चर्चा, और उलमा भी चर्चा कर रहे हैं कि हज़रत के जनाजे की तदफीन में जो ताख़ीर हुई है, और वाक़तन ये ताख़ीर लायक़ अफ़सोस है, क्योंकि हज़रत का जो इंतकाल हुआ है वो जुमे की रात में हुआ है। और मतलब जुमे सनीचर का दिन लग जाता है, क्योंकि चाँद की उसके एतबार से, क्योंकि जुमे की रात में तकरीबन 9 बजे के आसपास इंतकाल हुआ है हज़रत का, और जुमे की पूरी रात गुज़रती है, सनीचर का पूरा दिन गुज़रता है, और इसी तरीके से सनीचर की पूरी रात गुज़रती है। इतवार की सुबह 9 बजे हज़रत की जनाजे की नमाज़, यानी कि आज जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ तकरीबन दिन के 10:30 बजे हैं, और हज़रत की जनाजे की नमाज़ अभी रिसेंटली पाकिस्तान में अदा की गई है। अभी जस्ट 9-10 बजे का जो टाइम था, और हो सकता है अब भी जनाजे की नमाज़ हो रही हो। तो इस मौजू पर वीडियो बनाने की जो ज़रूरत पेश आई है वो इस बुनियाद पर कि तो हज़रत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब की जनाजे में जो ताख़ीर की गई है, आया ये जनाजे की ताख़ीर शरीयत के दायरे में है या खिलाफ शरीयत है, इसकी शरई हैसियत क्या है। दूसरी बात यह है कि मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब कौन थे, इख्तिसारन उनके बारे में मैं आपको बता दूँ। देखिए, मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब जो हैं, ये हज़रत मुफ्ती शफ़ी उस्मानी साहब के बेटे हैं, और इनके जो भाई हैं मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब, शेखुल इस्लाम मुफ्ती तक़ी उस्मानी, इनको पूरी दुनिया जानती है और एक बड़े आलिम दीन हैं। मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब का कद भी बहुत बड़ा था, और मुफ्ती आज़म पाकिस्तान का लक़ब इनको मिला था। इनके जो वालिद मोहतरम थे हज़रत मौलाना मुफ्ती शफ़ी उस्मानी साहब, दारुल उलूम देवबंद के सदर मुफ्ती थे, और हज़रत की बहुत सारी तसानीफ़ हैं जिनमें बहुत ज़्यादा जो मकबूल और मशहूर और मारूफ़ है, जिसको उलमा अवाम भी उस तसनीफ़ को जानते हैं और उससे इस्तिफ़ादा करते हैं, वो है मारिफुल कुरान। यूँ तो हज़रत की तसनीफ़ जवाहिरुल फ़िक़्ह भी और भी दीगर कुतुब हैं, उस पर मुझे बात नहीं करनी है, लेकिन हज़रत मुफ्ती शफ़ी उस्मानी जो थे वो दारुल उलूम के सदर मुफ्ती थे, और इसी तरीके से हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे और बड़े आलिम दीन थे। जब मुल्क तक़सीम हुआ तो वो पाकिस्तान चले गए थे। उस वक्त जिस वक्त मुल्क तक़सीम हुआ है, हज़रत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब छोटे थे, गालिबन 1936 या 37 की इनकी पैदाइश है, और हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाहि अलैह ने इनका नाम रखा था मोहम्मद रफ़ी। और उसके बाद इन्होंने पढ़ाई की शुरुआत करी, और दारुल उलूम देवबंद में इन्होंने नाज़रा कुरान पाक मुकम्मल किया। और उसके बाद तक़सीम वतन का हादसा पेश आ गया, तो इनके वालिद मोहतरम अपने पूरे परिवार के साथ पाकिस्तान चले गए, और ये पाकिस्तान चले गए, और पाकिस्तान में जाने के बाद में इन्होंने वहीं अपनी पढ़ाई मुकम्मल की, और फिर दारुल उलूम कराची के अंदर बाकायदा मसनद तदरीस पर फाइज़ हो गए, और 90 साल की उम्र पाई, और एक लंबे अरसे तक दीन की खिदमत अंजाम दी, बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए, बहुत सारे फतावे सादिर फरमाए, और बहुत सारी कुतुब तसनीफ़ की। बहुत ही आली मर्तबत और बहुत ही ज़ी इल्म ज़ी इस्तेदाद हज़रत वाला की शख्सियत थी, जो अब हमारे दरमियान मौजूद नहीं है। लेकिन हज़रत वाला के इंतकाल के बाद एक बहस ये छिड़ी हुई है कि इतनी ताख़ीर क्यों है, जबकि हदीस पाक के अंदर यह आता है कि जब किसी का इंतकाल हो जाए तो उसकी तजहीज़ और तकफ़ीन में जल्दी की जाए, उसको जल्दी दफनाया जाए, उसमें ताख़ीर ना की जाए। तो आया ये तो हदीस में हुक्म तो ये है कि जल्दी तदफीन की जाए, लेकिन यहाँ मौलवी होकर उलमा होकर ताख़ीर क्यों कर रहे हैं? तो देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो ताख़ीर है ये खिलाफ सुन्नत है, खिलाफ औला है, और यकीनन मैं क्या सारे उलमा बिरादरी के लोग ये चाह रहे हैं कि इसमें ताख़ीर नहीं होनी चाहिए, चाह रहे थे ताख़ीर नहीं होनी चाहिए थी। हत्ता कि मुफ्ती तक़ी उस्मानी साहब के ताल्लुक़ से भी ट्वीट एक पढ़ा, जिसमें ये हज़रत मुफ्ती तक़ी उस्मानी भी इस पर यह कह रहे थे, यानी किसी साहब ने हज़रत के बारे में बताया कि हज़रत ने ये कहा कि भाई हम 2 तरह के गम से दो चार हैं। एक तो ये कि बड़े भाई का इंतकाल हो गया, दूसरा ये गम हमें लाहिक है कि हज़रत की जो तदफीन है, मेरे बड़े भाई की जो तदफीन है वो सुन्नत के मुताबिक नहीं हो पा रही है। और उसकी वजह ये थी कि हज़रत के जो बेटे हैं, इकलौते साहबजादे हैं मौलाना ज़ुबैर अशरफ उस्मानी साहब, वो इस वक्त लंदन में मौजूद थे, और वो वली अक़रब हैं, क्योंकि जनाजे के जो मामले में जो वली अक़रब होता है, जो करीबी रिश्ता जिसका होता है,
اس کو اختیار ہوتا ہے تجہیز و تکفین کی اجازت کا اور جنازے کی نماز کی اجازت کا۔ تو حضرت مفتی رفیع عثمانی کے جو بیٹے ہیں زبیر اشرف عثمانی صاحب، وہ اس وقت وہاں موجود نہیں تھے، اور ان کا اصرار تھا، ان کا حکم تھا کہ جب تک میں نہ آ جاؤں تو والد محترم کی تدفین نہیں ہونی چاہیے، والد محترم کو دفن نہیں کرنا چاہیے۔ دیکھیے شرعی مسئلہ تو یہ ہے کہ یہ عمل جو کیا گیا ہے یہ خلاف سنت ہے، خلاف اولا ہے، خلاف افضل ہے، لیکن یہ جو خلاف سنت ہے یہ سنت مؤکدہ نہیں ہے، یہ ایک سنت ہے۔ تو یقیناً یہ مسٹیک، غلطی ہوئی ہے۔ مولانا زبیر صاحب کو بھی چاہیے تھا کہ مولانا زبیر صاحب اس چیز کی اجازت دے دیتے تاکہ حضرت کی تدفین وقت پر عمل میں لائی جاتی، لیکن انہوں نے نہیں کیا۔ لیکن یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جس کو عوام یا علماء کا طبقہ اس کو بہت بڑا ایشو بنا رہا ہے کہ ٹھیک ہے، حالانکہ یہ واقعتاً ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ حضرت مفتی شفیع عثمانی اور مفتی رفیع عثمانی ان کے خاندان کا ایک بہت بڑا قد ہے، اور مفتی اعظم پاکستان خود یہ تھے، ان کے والد بھی مفتی اعظم پاکستان تھے، اعظم پاکستان تھے، اور مفتی تقی عثمانی شیخ الاسلام ہیں، ان کے بیٹے بھی عالم ہیں۔ تو بحیثیت عالم کے اگر اس کو دیکھا جائے تو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ اس سے کیا ہے، عوام میں غلط میسج کنوے ہوگا۔ عوام کیا کرتی ہے، علماء کے عمل کو دلیل بنا لیتی ہے اور یہ کہتی ہے بھائی دیکھو فلاں عالم کی تدفین اتنی دیر میں ہوئی تھی۔ تو دیکھیے ایک بات یہاں پر بتا دوں، عالم کا جو عمل ہے وہ حجت نہیں ہے، عالم کا بتایا ہوا مسئلہ وہ حجت ہے۔ تو دیکھیے اگر آپ مسئلہ معلوم کریں گے انہی سے، تو مسئلہ تو یہی بتایا جائے گا کہ تدفین میں تاخیر نہ کی جائے۔ اگر کوئی شرعی عذر ہے، بھائی قانون کی کوئی چارہ جوئی ہے، قانون کی طرف سے کوئی رکاوٹ ہے، تو اس میں تو تاخیر کرنا خلاف سنت بھی نہیں ہے، لیکن یہاں کوئی ایسا عذر نہیں تھا جس کی وجہ سے تاخیر کی گئی۔ لیکن چلو ہم مان لیتے ہیں تاخیر کی گئی، اور تاخیر کوئی گناہ کا سبب نہیں ہے، لیکن خلاف سنت ہے۔ تو خلاف سنت عمل پر اس درجے واویلا کرنا، علماء پر تنقید کرنا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ علماء پر تنقید کرنا، ان کی طنز کرنا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ ہاں غلط تو ہے، لیکن چلو ٹھیک ہے، اب ان کا کیا معاملہ ہے، انہوں نے باپ کی محبت کی وجہ سے کہ بھئی میں آخری وقت میں باپ کا چہرہ دیکھ لوں، یا باپ کی زیارت کر لوں، باپ کی جنازے کی نماز پڑھا دوں یا پڑھ لوں، شریک ہو جاؤں، یہ ان کے ذہن میں رہا ہوگا، بیٹے ہیں، لیکن بحیثیت عالم کے انہیں ذمہ دارانہ رویہ اختیار کرنا چاہیے تھا۔ یہ ہم کہہ رہے ہیں کہ انہیں اجازت دے دینی چاہیے تھی تاکہ تدفین وقت پر عمل میں آ جائے، کیونکہ وقت پر تدفین عمل میں آ جاتی تو عوام کو یہ کہنے کا موقع نہیں ملتا۔ حالانکہ خلاف سنت عمل ہے، لیکن عوام اس کو بہت کرٹیسائز کرے گی، عوام اس پر بہت زیادہ تنقید کرے گی اور کر رہی ہے، اور پھر لوگ اس عمل کو حجت بنائیں گے، تو اس چیز سے بچنا چاہیے۔ تو دیکھیے اصل شرعی حیثیت میں نے آپ کے سامنے بیان کر دی، کسی شرعی حیثیت کیا ہے، یہ کوئی ناجائز عمل نہیں ہے، بس خلاف سنت عمل ہے، اور اس پر بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں اور تمام علماء کی جماعت یہ کہہ رہی ہے کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ لیکن اگر ایسا ہو گیا ہے تو عوام کو چاہیے کہ اس پر بہت زیادہ تنقید نہ کریں، اس پر کرٹیسائز نہ کریں، اس کو اگنور کریں، اس کو نظر انداز کریں، کیونکہ یہ جائز اور ناجائز کا مسئلہ نہیں ہے، اس لیے ایسی چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اور ایک جملہ یہاں پر میں اور کہوں گا، ویڈیو لمبی ہو جائے گی۔ بعض لوگ ایک جملہ کہہ رہے ہیں، کئی لوگوں سے میں نے سنا، خطائے بزرگاں گرفتن خطاست، کہ بزرگوں کی غلطی پکڑنا غلطی ہے، تو اس کا یہ غلط مفہوم لے رکھا ہے لوگوں نے۔ خطائے بزرگاں گرفتن خطاست، اس کا یہ مفہوم نہیں ہے کہ بزرگوں کی غلطی پکڑنا غلطی ہے، بزرگوں کی غلطی کو اختیار کرنا غلطی ہے۔ جو لوگ غلطی پکڑ رہے ہیں وہ تو ایک الگ معاملہ ہے، یہ کوئی غلط نہیں، غلطی پکڑنا، بھائی غلط کیا ٹھیک ہے، یہاں تک تو ٹھیک ہے، لیکن اس پر تنقید کرنا، علماء کو برا بھلا کہنا، لعن طعن کرنا، یہ تو غلط ہے۔ لیکن ہاں اس غلطی کو اختیار نہ کیا جائے۔ خطائے بزرگاں گرفتن خطاست، اس کا یہ مطلب نہیں کہ، اس کا یہ مطلب بالکل بھی نہیں ہے کہ بزرگوں کی غلطی پکڑنا غلطی ہے۔ بزرگوں کی، بڑوں کی، عالموں کی غلطی کو اختیار کرنا، ان کی اس غلطی پر عمل کرنا، یہ غلطی ہے۔ تو یہ مفہوم میں آپ کو سمجھا دوں، بعض لوگ اس کا غلط مفہوم بیان کرتے ہیں، بھائی بزرگوں کی غلطی پکڑنا غلطی ہے۔ بھائی اس کا ترجمہ یہ نہیں ہے، اس کا مفہوم یہ نہیں ہے، اس کا ترجمہ یہ ہے کہ بزرگوں کی غلطی کو اختیار کرنا، کہ بھائی انہوں نے ایسا کیا تھا ہم بھی ایسا کریں۔ کل کو کسی کا انتقال ہو تو کہنے کہ بھائی مفتی رفیع عثمانی صاحب کی جنازے کی نماز 2 دن بعد ہوئی تھی، ہم بھی اپنے والد صاحب کی جنازے کی نماز 2 دن بعد کریں گے، ہمارے فلاں بھائی فلاں رشتہ دار آ رہے ہیں، تو یہ ہوگا۔ یہ مقصد ہے اس جملے کا، خطائے بزرگاں گرفتن خطاست، کہ اپنے بزرگوں کی، بڑوں کی غلطی کو اختیار مت کرو، پکڑو مت، مطلب ان کو اختیار مت کرو۔ پکڑنے میں تو کوئی حرج نہیں، آپ غلطی ہے، آپ بتا سکتے ہیں بھئی یہ غلطی ہے، لیکن اس غلطی پر تنقید کرنا، لعن طعن کرنا، ملامت کرنا اور ان کی بے عزتی کرنا، یہ کیا ہے، کسی بھی اعتبار سے مناسب نہیں ہے۔ ٹھیک ہے غلطیاں انسان سے ہوتی ہیں، ہم اس عمل کو غلطی سے تعبیر کر رہے ہیں کہ یہ غلطی ہے، یہ مسٹیک ہے، نہیں کرنی چاہیے تھی، کیونکہ ایک عام عالم بھی نہیں ہے، بڑے عالم ہیں، تو اس لیے ذمہ داری بنتی تھی کہ وقت پر جنازے کی نماز ہوتی تاکہ عوام کو کہنے کا موقع نہیں ملتا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔